بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آل اباؤٹ گلیمر۔ تو فرینڈس، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش ہوں گے۔ میری دعا ہے آپ ہمیشہ خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی زبردست اور امیزنگ کروچٹ ہینڈ بیگس کی ڈیزائنس، آپ کو دکھائے جائیں گے آج کی اس ویڈیو میں۔ لیٹسٹ 2020 کی کلیکشن، جس میں بہت ہی خوبصورت پیارے پیارے وولن اور کروچٹ ہینڈ بیگس کے ڈیزائنز اور پیٹرنز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ سو ویورز، اگر آپ چاہتے ہیں خوبصورت اور پیارے پیارے ہینڈ بیگ سے ریلیٹڈ آئیڈیاز لینا، اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں یا بنوانا چاہتے ہیں اپنے لیے خوبصورت سا کلاسی سا ہینڈ بیگ، اور آپ کو نہیں مل رہا کوئی آئیڈیا کہ آپ کس قسم کا ہینڈ بیگ جو ہے وہ اپنے لیے سلیکٹ کریں، تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ملیں گے وہ تمام پیٹرنز اور آئیڈیاز کی کس طرح کا ہینڈ بیگ آپ اپنے لیے خریدیں یا بنوائیں۔ ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں کروچٹ ہینڈ بیگس کی بڑی ہی زبردست کلیکشن، سو آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے اور کسی بھی ڈیزائن کو یا پکچر کو مس نہیں کرنا، کیونکہ ویڈیو میں دکھائے جانے والے تمام ڈیزائنز اور پیٹرنز لیٹسٹ 2020 کی کلیکشن ہے۔ کروچٹ ہینڈ بیگس ہاتھ کی مدد سے بنایا گیا ہے ان تمام کے تمام ہینڈ بیگس کو، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت زیادہ سٹننگ لگ رہے ہیں۔ سو ویورز، سب سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل آل اباؤٹ گلیمر کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو میرے چینل کی لیٹسٹ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملیں اور آپ میری اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں اور زیادہ سے زیادہ فائدہ جو ہے اٹھا سکیں۔ ویورز، کروچٹ ہینڈ بیگ کے امیزنگ پیٹرنز اور آئیڈیاز آپ کو آج کی اس ویڈیو میں دکھائے جا رہے ہیں۔ امید کروں گی آپ کو میرے چینل کے کانسیپٹ اور آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے، اور آپ میری پریویس ویڈیوز کی طرح میری اس ویڈیو کو بھی بہت زیادہ پسند کریں گے۔ فرینڈس، کروچٹ ہینڈ بیگس کے امیزنگ پیٹرنز اور آئیڈیاز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، جو کہ بالکل نیو ہے، سٹائلش کلیکشن آپ کو تمام رنگوں میں دکھائی گئی ہے۔ آپ کو سنگل کلر میں بھی ڈیزائنز دکھائے گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ملٹی کلر میں بھی آپ کو چین کے ساتھ خوبصورت سٹائلش فینسی ہینڈ بیگس بھی دکھائے گئے ہیں، جن کو آپ ایونٹس پر پارٹی ڈریسز کے ساتھ جو ہے یوز کر سکتے ہیں، بہت خوبصورت اور بہت ہی زیادہ پیارے لگیں گے۔ امیزنگ کروچٹ ہینڈ بیگس کے آئیڈیاز اور ڈیزائن آج کی اس ویڈیو میں آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، سو آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا، اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی، اور امید کروں گی آپ نے ویڈیو کو انجوائے کیا ہوگا۔ فرینڈس، میری ویڈیو کو اپنے باقی اکاؤنٹس پر بھی شیئر کیجیے گا، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ میرے چینل کو بھی ابھی سبسکرائب کیجیے۔ ویورز، کروچٹ ہینڈ بیگ سے ریلیٹڈ مزید آئیڈیاز حاصل کرنے کے لیے آپ میرے چینل آل اباؤٹ گلیمر کو وزٹ کر سکتے ہیں، جہاں آپ کو کروچٹ ہینڈ بیگ سے ریلیٹڈ اور اس کے ساتھ ساتھ کراس اسٹچ پیٹرنز، ریبن امبرائڈری سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت کلیکشن دیکھنے کو ملے گی۔ امید کروں گی آپ کو میرا یہ کام پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کہ میرا کام کیسا لگا، مزید کیا دیکھنا چاہتے ہیں یہ بھی بتائیے گا۔ خدا حافظ۔